سبحان الله حمدا لله ولا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انطقني بالهدى والهمني التقوى. ناظرین السلام علیکم. آپ مناظرہ فرما رہے ہیں درس قرآن. ابھی تک جو آپ نے پڑھا, ہمیں امید ہے کہ آپ حضرات ہوم ورک ضرور کر رہے ہوں گے. اور جو ہم نے پڑھایا ہے فارمولا آ اور ای, اس کو آپ نے قرآن میں جا کے ضرور دیکھ رہے ہوں گے اور پھر آپ سمجھ جائیں گے کہ آپ نے کس طرح کس قدر قرآن پڑھنا سیکھ لیا. آج کا جو فارمولا ہے, میں نے بتایا تھا کہ فارمولا کل 30 سیکنڈ کا ہے. آج کا فارمولا کیا ہے؟ آج کی علامت ہے پیش. اگر کسی حرف کے اوپر اس طرح بناؤ تو کیا کہتے ہیں اس کو؟ اس کو کہتے ہیں پیش. ٹھیک, ہم نے بتایا اگر کسی حرف کے اوپر زبر ہو تو کیسے پڑھیں گے ہم؟ اس کو آ کی آواز سے پڑھیں گے. زیر ہے تو کیسے پڑھیں گے؟ ای کی آواز سے پڑھیں گے. اور اگر پیش ہے تو اس کو ہم او کی آواز سے پڑھیں گے. او جو ہندی کا او ہوتا ہے, او چھوٹا او, او کی آواز سے پڑھیں گے. جبکہ ہمارے پاس ہندوستان میں مثلاً اگر کسی حرف پہ زبر لگا پیش لگا تو کیسے پڑھیں گے ہم؟ اس کو الف پیش او پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے اس کو ہم؟ بو پڑھیں گے. اسے کیا پڑھیں گے؟ میم پیش مو پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے اس کو؟ خے پیش خو پڑھیں گے. ہمارے ہندوستانی طرز تعلیم میں کیا پڑھتے تھے؟ اس کو کہتے تھے الف پیش او, بے پیش بو, تے پیش تو. ہم نے پچھلے درس میں عرض کیا تھا کہ یہ طریقہ, یہ اردو کا طریقہ ہے اور یہ ہندوستانی طریقہ ہے, لہجہ ہندوستانی ہے. عربی میں کبھی بھی پیش کو او نہیں پڑھتے. پیش کو کیسے پڑھتے ہیں ہم؟ او کی آواز سے پڑھتے. اس کو ہم ان شاء اللہ بعد میں پروف کریں گے کہ یہ او ہی ہے, او ہے, او نہیں ہے. ہمارے پاس قاعدے میں یہ ہے کہ جب بھی کسی حرف کے اوپر پیش بناؤ اس کو ہم او کی آواز سے پڑھیں گے. دیکھیے فارمولہ ہو گیا. بقیہ اب آپ کو یہ فارمولہ معلوم ہو گیا, آپ کسی بھی قرآن پورے قرآن میں کہیں بھی اگر پیش ہے تو اس کو ہم اس حرف کو آپ او کی آواز سے پڑھیے, ان شاء اللہ قرآن آپ پڑھ لیں گے. ٹھیک, دیکھیے جیسے الف کے اوپر پیش ہے کیا پڑھیں گے؟ او پڑھیں گے, بے پیش بو پڑھیں گے, میم پیش منہ پڑھیں گے, خے پیش خوب. ہم نے آپ کے لیے کچھ مثالیں آگے رکھی ہیں, ان مثالوں کو آپ دیکھیے اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ آپ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ جائیں گے. جیسے دیکھیے کیا پڑھیں گے؟ سو بو لو, سو ہو فی. اس پورے پیج میں کیا ہے؟ اس پورے پیج میں آ کی مثال ہے, ای کی مثال ہے اور او کی, یعنی ہم نے جو پڑھا ہے اس کے علاوہ کوئی مثال آپ کے سامنے نہیں پیش کی جائے گی. سو ہو فی, نو زو ری, خو لی قا, تا سی لو, خا سو فا, زو لی ما, ز او فا, قو تی لا, سو لو ثو, نو فی خا, جو ای لا, تا زا او, آ ای زو کا, فو تی ہا تی, سا نا سی مو, و با سا رو کا, آ ہا دو ہو مو, آ کا با تو, او نو پی کا, لا ا جی دو, فا بو ہی تا, او مو ری کا, یا ای دو کو مو. یہ ہمارا ایک مرحلہ مکمل ہو گیا کہ ہم اگر کسی حرف کے اوپر زبر ہے تو اس کو ہم آ کی آواز سے پڑھیں گے, زیر ہے تو ای کی آواز سے پڑھیں گے, اور پیش ہے تو اس کو ہم او کی آواز سے پڑھیں گے. یہ ایک مرحلہ مکمل ہو گیا. اب آپ قرآن مجید کھولیں گے اور دیکھیں گے کہ بہت سے حروف آپ کے لیے روشن ہو گئے ہیں, یعنی آپ حرف کو پہچانتے ہیں, علامت کو پہچانتے ہیں اور اس حرف کو پڑھ, ابھی آپ حرف کو پڑھ لے رہے ہیں, حرف حرف کر کے آپ لفظ کو پڑھیں گے, لفظ لفظ کر کے انشاءاللہ آپ آیت کو پڑھیں گے. ابھی آپ دیکھیں, آپ توجہ کریں گے تو ہم نے آ پڑھایا, ای پڑھایا اور او پڑھ. یہ آپ اچھی طرح ہوم ورک کیجیے, پچھلے درس کو تکرار کیجیے, یہ دیکھیے اگلا درس کیا ہے, اس سے انشاءاللہ آسان ہونے والا ہے. آپ دیکھیں گے کہ آپ بڑی آسانی سے قرآن کو پڑھنا
سیکھ لے رہے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ ہوم ورک کرتے رہیں گے اور تھوڑا سا وقت قرآن کے لیے نکالیں گے, اور اس ماہ مبارک میں خود قرآن پڑھنا جانیں گے, اور جو لوگ پڑھنا نہیں جانتے ہیں ان کو بھی اس سے آشنا کریں گے. ہمارے چینل سے آپ جڑے رہیں گے, اس کو شیئر کریں گے, سبسکرائب کریں گے اور لائک کریں گے, اپنے مفید مشوروں سے ہم کو نوازیں تاکہ ہم بہترین طریقے سے اپنے کام کو انجام دے سکیں. خدا دعائیں پالنے والے اس ماہ مبارک میں ہماری توفیقات میں اضافہ فرما, ہمارے اعمال کو قبول فرما, گناہ نے صغیرہ کبیرہ کو معاف فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.